बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं रहमान भुट्टा और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वॉइस डिजिटल। और आज की अहम खबरों में हम आपको बताते हैं कि बल्ले का निशान जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की लिस्ट में जो है वो है। और अब आइंदा जो आने वाली लिस्ट एक हफ्ते में जारी हो जाएगी। उसमें जो है वो 327 इंतखाबी निशानात जो है जारी कर दिए गए हैं। और पीटीआई वालों के लिए खुशखबरी है जनाब कि उसमें बल्ले का निशान अभी तक मौजूद है। और इसके अलावा हम आपको बताते हैं कि जो साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जवेद बाजवा साहब और साबिक जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ अंदराज मुकदमा की जो दरखास्त एक शहरी की तरफ से दी गई थी, उसके हवाले से हम बताते हैं कि वो केस जो है काज लिस्ट से खारिज कर दिया गया है। और इसकी भी हम आपको तफसील बताएंगे। और आज जो छुट्टी के दिन भी जो है वो जनाब चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की तफ्तीश जो है वो अडयाला जेल में जारी रही। इस पे हम आपको जो है तफसील से बताते हैं कि आज जो है अडयाला जेल में चेयरमैन के साथ जो तफ्तीश होती रही उसमें क्या मामला हुए। इसके आगे हम आपको बताते हैं कि सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो लिस्ट जारी की है आइंदा इंतखाबात के हवाले से, उसमें जो है वो अभी जारी नहीं की, जो लिस्ट तैयार की है और वो आइंदा हफ्ते जो है वो जारी कर दी जाएगी। लिस्ट में जो है वो 327 जो है वो इंतखाबी निशान जो है वो शामिल हैं, जिनमें शेर का निशान, तीर का निशान, बल्ले का निशान, तलवार का निशान, क्रेन का निशान, जीप का निशान, बल्ब और बतख समेत फूल और ऐसे बहुत से अजीबोगरीब भी निशान जो है वो जारी किए जा रहे हैं। तो नाजरीन, इसके बाद जो है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से हल्का बंदियों का अमल भी जो है वो भी मुकम्मल किया जा रहा है। जो हल्का बंदियों के हवाले से लिस्ट है जो वो 30 नवंबर को जो है वो इलेक्शन कमीशन जारी करेगा। और पंजाब में कौमी असम्बली की कुल 141 और सूबाई असम्बली की जो है वो 297 जो है वो सीटें रखी गई हैं। और अभी तक जो सामने आया है कि जो लाहौर की कौमी असम्बली की नशिस्त हैं वो है 14 और सूबाई असम्बली की 30। कौमी असम्बली की 14 नशिस्तें 14 नशिस्तें और सूबाई असम्बली की 30 नशिस्तें हैं। तो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने जो है आइंदा इंतखाबात के हवाले से जो है वो सिक्योरिटी के लिए जो है वो फौज के हवाले से दरखास्त जो है वजारत दाखिला को दे दी गई है कि आइंदा इंतखाबात में जो है वो फौज जो है वो हर पोलिंग स्टेशन पे होंगे, जिससे जो है सिक्योरिटी का अमल जो है वो अच्छे तरीके से निभाया जाएगा। इस हवाले से उन्होंने जो है कि एक मरासला जारी किया है वजारत दाखिला को 27 नवंबर तक चारों सूबों और इस्लामाबाद के लिए सिक्योरिटी एहलकारों की दस्तयाबी से मुतल्लिक रिपोर्ट दी जाए। इसके साथ दस्तयाब सिक्योरिटी एहलकारों की कुल तादाद और जो प्लान है वो भी इरसाल करें, क्योंकि वफाक और सूबे आईनी तौर पर इलेक्शन कमीशन की मामनत के पाबंद है और तमाम हलकों में अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर बनाना और कानून नाफज करने वाले अदारों की जिम्मेदारी है। ये तो जनाब हम इलेक्शन कमीशन के हवाले से आपको बता रहे हैं। और दूसरा, जो आज छुट्टी के दिन भी जो है वो चेयरमैन इमरान खान के हवाले से अडयाला जेल में तफ्तीश का जो अमल जारी रहा, उस हवाले से हम आपको डिटेल बताते हैं कि अल कादर ट्रस्ट और 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल के मामले में नैब की टीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से तफ्तीश के लिए जो है वो आज अडयाला जेल पहुंची। और ये अडयाला जेल 2.5 घंटे से ज्यादा जो है वो जराए बता रहे हैं कि वो तफ्तीश का अमल जारी रहा। और नैब टीम की क़यादत जो है वो असिस्टेंट डायरेक्टर मोहसिन अली खान ने की। और बताया जा रहा है कि ये जो सिलसिला शुरू किया गया था वो अल ट्रस्ट में जो नैब की जानिब से वो 15 नवंबर को चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से तफ्तीश का आगाज किया गया था। और आज 26 नवंबर है और आज भी जो है वो तफ्तीश जारी रही। और इस हवाले से हम बताते हैं कि जो 190 मिलियन पाउंड के हवाले से जो
نیب میں بشرا بی پی بھی حاضر ہوئی تھی اور انہیں بھی 11 سوالات پر مشتمل ایک سوال نامہ دیا گیا تھا تاکہ وہ ان 11 سوالات کو جو ہے وہ نیب میں جمع کروائیں. اور جناب اس میں جو اہم معاملہ سامنے آیا ہے کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ کے حوالے سے جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ جو تھا وہ ملک ریاض صاحب جو ہے انہوں نے جو بینک کے حوالے سے بتایا اور جو کرائم ایجنسی جو ہے ان کے حوالے سے جو سامنے آئی تھی کہ انہوں نے وہ جو پیسہ تھا وہ پاکستان کی حکومت کو بھیجا تھا لیکن انہوں نے جو ہے وہ پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں بھیج دیا تھا اور وہ واپس سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ سے وہ وفاقی حکومت کے اکاؤنٹ میں چلا گیا. اور وہ کس طرح گیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ کابینہ میں ایک جو خط لہرایا گیا اور اس خط پہ جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان اور سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور اکبر شہزاد نے مل کے جو پلاننگ کی تھی تاکہ یہ پیسہ جو ہے وفاق کی بجائے وہ سپریم کورٹ میں بھیج دیا گیا. اب وہ واپس آیا ہے. ان دنوں میں جب یہ پیسے کے معاملہ چل رہے تھے ان دنوں میں 250 کنال جو اراضی تھی جو فرح بی بی کے نام کی گئی تھی اس حوالے سے اب سٹرونگ ایویڈنس سامنے آ گئی ہیں کہ وہ جو ہے وہ کس لیے القادر ٹرسٹ کو دی گئی تھی. تو یہ حالات جو ہیں وہ سامنے ہیں اور اس کے علاوہ جو ہے وہ منگل 28 نومبر کو جو ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس میں عمران خان کو جو پیش کیا جانا ہے اس حوالے سے بھی سیکورٹی کے پلان جو ہے وہ انہوں نے مکمل کر لیے گئے ہیں, حتمی شکل دے دی گئی ہے. اور اس حوالے سے جو انہوں نے سیکورٹی کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی چیئرمین ہیں ان کو اڈیالہ جیل سے جوڈیشل کمپلیکس تک لے جانے کے لیے ترجیح جو ہے انتخاب وہ کر رہے ہیں وہ پشاور روڈ کا ہوگا. عمران خان کی پیشی کے باعث سیکورٹی وجوہات پر ریڈ زون کو جزوی طور پر جو ہے وہ سیل کیے جانے اور فیض آباد 0 پوائنٹ سری نگر ہائی وے پر دستوں کی تعیناتی کے امکان ہیں. اس دوران جوڈیشل کمپلیکس کو پولیس اور نیم فوجی دستے گھیرے میں لیں گے اور جوڈیشل کمپلیکس کی طرف جانے والے جو پوائنٹس ہیں اور سڑکوں کو جو ہے وہ سیل کیے جانے کا امکان ہے. اور ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جو اہم خبر ہے کہ وہ جنرل باجوہ اور فیض حمید کے خلاف جو اندراج مقدمہ کی درخواست دی گئی تھی ایک شہری کی طرف سے وہ کیس کاز لسٹ سے خارج کر دیا گیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ کے مطابق اس کیس کو 28 نومبر کی کاز لسٹ سے کینسل کر دیا گیا ہے. اس کی تفصیل جو ہے وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ جنرل ریٹائر قمر جاوید باجوہ اور جنرل ریٹائر فیض حمید کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست پر 28 نومبر کو یہ سماعت ہونی تھی اور سماعت سے پہلے ہی جو ہے انہیں کاز لسٹ سے نکال دیا گیا ہے. اور جو ہے اب آگے ان کا کیا فیصلہ ہوتا ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہی اس حوالے سے بتائیں گے کہ دوبارہ انہیں کب جو ہے وہ سماعت کے لیے لگایا جاتا ہے. یہ جو درخواست بتاتے چلے ہیں راولپنڈی کے ایک شہری تھے عاطف علی, انہوں نے جو ہے درخواست دی تھی چیف جسٹس اسلام آباد عامر فاروق صاحب کو کہ وہ سماعت میں کے لیے لگائی جائے, لیکن اس میں جو اہم باتیں تھی کہ وہ ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے وہ قمر جاوید باجوہ صاحب نے مختلف ایونٹس اور مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ صحافیوں کے بھی اس میں نام درج تھے جس میں جو ہے سینئر کالم نگار جوید چودھری صاحب اور شاہد میتلا صاحب کو جو ہے وہ نوٹس جو ہے جاری کیا گیا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پیمرا اور پریس ایسوسی ایشن آف پاکستان کو بھی نوٹس جاری کیا گیا تھا. جی ناظرین, انہوں نے جو اس حوالے سے جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کے بارے میں تھا کہ انہوں نے مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ اس قسم کی جو باتیں سامنے آئی ہیں جن کی وجہ سے جو ہے وہ فوج کا اور عوام میں جو ہے مرال جو ہے وہ کم ہوا ہے, جس پہ یہ مقدمہ ایف آئی اے درج کر کے سخت ایکشن لے. اور اس کے حوالے سے جو ہے وہ آج جو ہے وہ 26 ہے, یہ سمجھ لیں کہ آج چھٹی کے دن جو ہے وہ مقدمہ جو ہے وہ کیس کی سماعت جو ہے وہ اب جو ہے کاز لسٹ سے ہٹا دی گئی ہے. اب دیکھیں کہ کب یہ دوبارہ جو ہے یہ سماعت کے لیے مقدمہ لگایا جاتا ہے, یہ کیس لگایا جاتا ہے اور اس کے پیچھے آپ سمجھے کہ یہ کیس بہت اہمیت کا حامل ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ وائز ڈیجیٹل اور میں آپ کا میزبان محمد رحمان بھٹا. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں.